سین فرانسسکو کے چائنا ٹاؤن میں لوئنگ وائٹ کرین ڈریگن اور لائن ڈانس گروپ چائنیز نئے سال کے آغاز کی خوشیوں میں سب کو شامل کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ یہ سال کا ایک خوشگوار وقت ہے جبکہ چین میں کورونا وائرس کی وجہ سے ملک کے اندر اور باہر سفر بند کر دیا گیا ہے۔ ہم پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑا ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگوں نے احتیاطی تدابیر اختیار کر رکھی ہیں، لیکن چائنا ٹاؤن کی تمام برادری اس بارے میں زیادہ پریشان نظر نہیں آتی۔ سوشل میڈیا پر غلط معلومات اور ایشیائی لوگوں کے خلاف رد عمل کے بارے میں بھی خدشات ہیں۔ اس سے پہلے بھی چینی امریکیوں کو اس طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ہمیں بہت سارا مواد دیکھنے کو مل رہا ہے، چاہے وہ ویڈیوز ہوں، میمز ہوں یا لطیفے وغیرہ، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ اب بھی ان دقیانوسی تصورات کو برقرار رکھے ہوئے ہیں جو 18ویں صدی کے وسط میں اپنی یہاں آمد کے بعد سے چینیوں نے اپنے خلاف دیکھے۔ ہوئی لیونگ کا کہنا ہے کہ ان میمز یا لطیفوں میں سے کچھ تفریح کے لیے ہوں گے، لیکن یہ ایشین امریکنز اور ایشینز سمجھے جانے والوں کے خلاف منفی رویے بھی پیدا کر سکتے ہیں۔ ہمارے ملک کی تاریخ میں صحت عامہ اور حفاظت کی بنیاد پر انتہائی زیادہ نسل پرستانہ یا غیر ملکیوں سے نفرت کی پالیسی کے نفاذ کا رجحان رہا ہے۔ برکلی میں یونیورسٹی آف کیلیفورنیا نے ایک اپنی حالیہ پوسٹ میں ایشیائیوں کے بارے میں زینوفوبیا یا غیر ملکیوں سے نفرت کو کرونا وائرس سے متعلق صورتحال کا ایک عام رد عمل قرار دیا ہے۔ اگرچہ یونیورسٹی نے اس ٹویٹ کو ہٹا کر معافی مانگ لی، لیکن چینی کمیونٹی کی ایک بڑی تعداد اس پر شدید برہم ہوئی۔ ہم سب سے التجا کرتے ہیں کہ وہ اسے صحت عامہ کے مسئلے کی نظر سے ہی دیکھیں اور اسے قربانی کے بکرے کے طور پر استعمال نہ کریں، لیکن اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے تمام طلبہ، کیلیفورنیا میں رہنے والے متنوع آبادیوں اور کمیونٹیز کے لیے جواب دے رہے ہیں۔ کون کس کو نشانہ بنا رہا ہے؟ اس سے زیادہ اس کا تعلق دراصل خوف اور اس سے ہو سکنے والے نقصان سے ہے۔ یہ خوف اب بھی کافی دور دکھائی دیتے ہیں۔ اس ہفتے چائنیز نیو ایئر کے پریڈ میں ہزاروں افراد کی شرکت کی توقع کی جا رہی ہے، جو چینی امریکیوں کی ثقافت کو منانے کا ایک موقع ہے۔ مشیل کوئن کے ساتھ عمران جدون، وائس آف امریکہ۔